تھوڑا سا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں جان لیتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ علیہ السلام والسلام کے نواسے تھے آپ علیہ السلام والسلام کے نواسے تھے چار ہجری پانچ شعبان کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہیں ہجری ابھی کون سی ہجری چل رہی ہے چودہ سو چھالیس ہجری کب پیدا ہوئے چار ہجری میں چار ہجری میں پیدا ہوئے آپ علیہ السلام والسلام کو مکے سے آئے ہوئے چار سال ہو گئے تھے چار سال ہو گئے تھے چار سال مدینہ میں ہو گئے چوتی ہجری میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی اسی طرح جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا بعض روایت میں آتا ہے کہ ان کی عمر مبارک چون سال کی تھی کتنے سال کی تھی چون سال کی تھی ففٹی فور پچاس اور چار ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ علیہ اللہت والسلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے کس وقت آئے جس وقت حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی حضرت ابراہیم کون ہے حضرت ابراہیم آپ علیہ السلام و سلام کے بیٹے ہیں ابھی پیدا ہوئے تھے آپ علیہ صلاۃ وسلام کی بیٹیاں تھیں پہلے ام کلثوم رقیہ زینب فاطمہ یہ کون تھی بیٹیاں تھیں آپ علیہ والسلام کو اللہ پاک نے بیٹے کی نعمت سے بھی مالا مال کیا ابھی بیٹے چھوٹے سے ہیں گود کے ہیں اور ایک طرف نواس رسول حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی چھوٹے سے ہیں دونوں چھوٹے سے ہیں دونوں کیا ہیں چھوٹے سے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام آگئے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ جو دو بیٹے ہیں آپ کے ایک سگا بیٹا اور ایک نواسا یعنی وہ بھی بیٹا ایک نواسا اور ایک بیٹا ان دونوں میں سے کسی ایک کو اللہ پاک نے بلایا ہے گویا کہ اس کی وفات کا وقت آ گیا ہے اب آپ سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ کس کو آپ بھیجنا چاہتے ہیں کس سے آپ کو زیادہ محبت ہے جس کو آپ جس سے آپ کو زیادہ محبت ہے اس کو روک لیں اور دوسرے کو بھیج دیں تو آپ علیہ السلام نے اگر ہم میں سے کوئی ہوتا تو شاید ہم کیا کرتے اپنے بیٹے کو کیا کرتے کوئی بھی انسان ہوتا کوئی بھی باپ ہوتا وہ کس کو روکتا اپنے بیٹے کو روکتا آپ علیہ السلام نے اپنے نواس رسول کو روکا کس کو روکا نواس رسول اور فرمایا کہ مجھے اپنے نواس حسین سے زیادہ محبت ہے اس کے بعد حضرت ابراہیم جو بھی چھوٹے سے بچے تھے ان کا انتقال ہو گیا چھوٹی سی عمر میں حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ حضرت ابراہیم نام کیوں رکھا آپ علیہ صلاۃ والسلام نے اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وجہ سے یہ نام رکھا تاکہ ان کی یاد تازہ ہو اپنے بیٹے کا نام بھی اپنے دادا ابراہیم علیہ السلام کی وجہ سے رکھا تھا جن پر ہم درود ابراہیم ہی پڑھتے ہیں تو یہاں پر یہ پتہ چلا کہ آپ علیہ السلام والسلام حضرت حسین یعنی اپنے نواسے سے بے پناہ پیار کیا کرتے تھے یہاں تک کہ ایک مرتبہ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ علیہ کے گھر تشریف لائے دوسری طرف حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی چھوٹے سے بچے ہیں چار پانچ سال کے رو رہے ہیں جیسے بچے ضد کرتے ہیں کسی چیز کی والدہ ادھر ادھر کام میں مصروف ہوتی ہے تو بچہ روتا رہتا ہے جب تک اس کو وہ چیز نہ دو بچے تو سب بچے ہوتے ہیں تو وہ رو رہے ہیں آپ علیہ السلام گھر میں تشریف لائے دیکھا کہ حضرت حسین بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں تو اپنی بیٹی کو کہنے لگے کہ اے فاطمہ تو اس کو مت رلایا کر مجھے اس کو ہوا دیکھ کر تکلیف ہوتی ہے اے فاطمہ اے میری پیاری بیٹی حسین کو مت رلایا کر اس کو رونے مت دیا کر اس کی پہلے ہی سے خواہش پوری کر دیا کر اس کو ہوا دیکھ کر مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے تو پتہ چلا آپ علیہ السلام حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے بے پناہ پیار کیا کرتے ہیں یہاں تک کہ جب کبھی نماز پڑھ رہے ہوتے تھے حضرت حسین چھوٹے سے بچے ہیں آ جاتے تھے اور پیچھے کمر پہ چڑھ جاتے تھے آپ علیہ سلاط وسلام سجدے میں گئے اب بچے کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں کوئی سجدے میں گیا وہ اس کو کھلونا سمجھتے ہیں وہ اس کو جھولا سمجھتے ہیں بچے کیا سمجھتے ہیں جھولا سمجھتے ہیں اب دیکھا کہ ان کے نانا سجدے میں ہیں تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ جیسے ہی نانا کو سجدے میں دیکھتے پیچھے کمر پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے تو آپ علیہ سلاط والسلام ان کو تکلیف نہ دینے کی وجہ سے سجدے کو لمبا کر دیا کرتے تھے ویسے کیا ہوتا ہے تین مرتبہ پانچ مرتبہ سات مرتبہ سبحان ربی العلہ پڑا پھر کیا کیا کھڑے ہو گئے تو آپ علیہ السلام دیکھا کہ حسین میرے کمر پہ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے سجدے کو مزید لمبا کر دیا کہ اس کو تسلی سے ذرا بیٹھنے دو اتنا زیادہ احتیاط کیا کرتے تھے اتنا زیادہ پیار کیا کرتے تھے اتنی زیادہ محبت کیا کرتے تھے ایک مرتبہ آپ علیہ اللہت وسلام اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے حجر مبارک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ چاچا ہیں کون ہیں چاچا ہیں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ جو کہ چاچی ہیں جن کا نام ہے ام فضل کیا نام ہے ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گھر میں تشریف لائیں جب گھر میں تشریف لائی چاچی ہے اپنے بھتیجے کے پاس آئی ہیں آ کر دیکھا کہ بھتیجا آنکھوں میں آنسو لیے بیٹھا ہے رو رہا ہے پتنی کیوں رو رہا ہے کہنے لگی کہ اے بیٹا کیوں پریشان ہو اے بیٹا کیوں پریشان ہو کیوں کیوں رو رہے ہو تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے پاس ابھی جبرائیل آئے تھے میرے پاس ابھی جبرائیل آئے تھے اور آ کر کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول یہ جو آپ کا نواسا یہ جو آپ کا بیٹا حسین ہے نا اس کو آپ کے نام لیوا لوگ اس کو آپ کے چاہنے والے لوگ آپ کے نام والے لوگ مار دیں گے کیا کریں گے مار دیں گے قتل کر دیں گے اور اگر آپ کہتے ہیں تو میں آپ کو اس جگہ کی مٹی بھی دکھا دیتا ہوں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ علیہ السلام والسلام کو وہ مٹی اٹھا کر دکھائی جو کہ لال رنگ کی تھی کون سے رنگ کی تھی لال رنگ کی تھی تو جب وہ چلے گئے آپ علیہ السلام والسلام بیٹھے ہوئے رو رہے تھے بیٹھے ہوئے آنسو باہ رہے تھے کہ میری امت کے لوگ میرے چاہنے والے میرا نام لے وہ لوگ میرے نواسے کے ساتھ ایسا کریں گے تو ام فضل کو یہ بتایا تو وہ بھی رونے لگ گئی تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی پیش گوئی اطلاع آپ علیہ السلام والسلام کو پہلے ہی دے دی گئی تھی پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ ایسا ہوگا بہرحال حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ علیہ السلام والسلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے پناہ پیار دیا بے پناہ محبت دی اور آگے سے آگے ان کو بٹھاتے آگے سے آگے ان کی عزت اکرام کرتے ان سے آگے سے آگے مشورہ کرتے کوئی بھی بات ہوتا بلاتے یہاں تک کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دنیا سے چلے گئے اس کے بعد امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آ گیا گیارہ سال حکومت کی اسی دور میں شام کو فتح کیا ایران کو فتح کیا کئی سارے ممالک کو فتح کیا جب ایران کو فتح کیا تو ایران کے بادشاہ کی تین بیٹیاں تھیں ایران کے بادشاہ کی تین بیٹیاں تھیں اب بادشاہ کی بیٹیاں بھی شہزادیاں ہوا کرتی ہیں بھائی بادشاہ کی بیٹی کیا ہوتی ہے شہزادی ہوتی ہے تو جب وہ تین بیٹیاں بادشاہ تو مر گیا اب اس کی تین بیٹیاں مسلمانوں کے پاس آ گئی. تو حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوچا کہ یہ شہزادہ یعنی بادشاہ کی بیٹیاں شہزادیاں ہیں تو ان کے لیے جو شادی ہو ان کے لیے جو مرد ہوں وہ بھی شہزادے ہونے چاہیے وہ بھی عام نہیں ہونے چاہیے شہزادے ہونے چاہیے تو شہزادیوں کے لیے شہزادے ہونے چاہیے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایک شہزادہ تو ان کا یہ ہے جس سے کس کی شادی ہوگی جس سے شادی ہوگی امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کی امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ ان کی والدہ کی شادی ہوگی کس سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چونکہ وہ کون ہیں وہ بھی شہزادی ہیں اور یہ کون ہیں یہ بھی شہزادے ہیں اور ایک کی شادی ہوگی عبد الرحمٰن بن ابو بکر سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی شہزادے تھے وہ بھی امیر المومنین تھے تو ان کے بیٹے بھی کیا ہوئے شہزادو ہوئے تو عبد الرحمن بن ابو بکر ایک شہزادی کی شادی اس سے کی اور ایک امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بیٹے جن کا نام ہے عبداللہ ابن عمر کیا نام ہے عبداللہ ابن عمر ایک کی شادی اس سے کی اور ایک کی شادی جو کہ بیٹے ہیں امیر المومنین سیدنا علی المرتضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ ایک کی شادی ان سے کی تو یہ تین شہزادیوں کی تین شہزادوں سے شادی کس کے دور میں ہوئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی تو وہ اتنا زیادہ عزت دیا کرتے تھے اتنا زیادہ اکرام کیا کرتے تھے اتنی زیادہ محبت کیا کرتے تھے اتنا زیادہ پیار کیا کرتے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے مشورے کے بغیر کوئی کام نہیں کیا کرتے تھے ہر چیز میں آگے رکھا کرتے تھے اسی طرح حضرت امین المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ بھی چلا گیا وہ بھی شہید ہو گئے کیا ہو گئے شہید ہو گئے اس کے بعد سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ آ گیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے خالو بھی ہیں کیا ہیں خالو بھی ہیں ان کے گھر میں ان کے نکاح میں آپ علیہ السلام والسلام کی دو بیٹیاں تھیں ام کلثوم اور رقیہ ام کلثوم اور رقیہ اور تیسری بہن ان کی فاطمہ تھی کیا نام تھا فاطمہ اور فاطمہ کس کی بیوی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت حسین رضی اللہ کس کے بیٹے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رشتے میں کیا ہوئے خالو ہوئے خالو ہوئے نا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے خالو بھی ہو گئے اور امیر المومنین بھی ہے اتنی زیادہ محبت کیا کرتے تھے اتنا زیادہ پیار کیا کرتے تھے کہ ہر جگہ ان کو بلا کر اوپر بٹھاتے خود نیچے اتر جاتے ہر جگہ ان سے مشورہ کرتے ہر جگہ ان سے پیار کرتے کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا گھر میں بھی آنا جانا تھا کیونکہ خالہ کا گھر تھا کس کا گھر تھا خالہ کا گھر تھا خالہ کے گھر میں جاتے ہیں نا ہم لوگ جاتے نہیں جاتے چلو بھئی خالہ کے گھر چلتے ہیں جب والدہ نہیں ہوتی تو کس کے گھر زیادہ جاتے ہیں خالہ کے گھر جاتے ہیں تو وہ تو ویسے بھی خالہ کا گھر تھا ویسے بھی آنا جانا پہلے ہی سے زیادہ تھا اور جب امیر المومنین بن گئے تو اس کے بعد اور زیادہ آنا جانا تھا تو اس طرح صحابہ کرام بھی خلفہ راشدین بھی آپ رضی اللہ تعالی عنہوں سے بے پناہ پیار کیا کرتے تھے محبت کیا کرتے تھے کوئی بھی کام ہوتا تھا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھتے تھے کوئی بھی بات ہوتی تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھتے تھے اس کے بعد امین المؤمنین سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ آگی گیا چوتھے خلیفہ چوتھے خلیفہ کون ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کو زیادہ وقت نہیں دیا چونکہ سازشی منافقی اپنے کام میں بہت آگے چلے گئے تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کر دیا سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو شہید کیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کر دیا اس کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آ گیا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سمانا آ گیا اس دور کے اندر بعض لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے ایک جماعت بنائی اور اس جماعت کا نام رکھا شیعہ آن علی کیا نام رکھا شیعہ آن علی شیعہ عربی میں بولتے ہیں جماعت کو کس کو بولتے ہیں جماعت کو جس طرح ہم اردو میں بولنے ہیں جماعت اس طرح عربی میں اگر ہم جماعت بولیں گے تو بولیں گے شیعہ آن علی علی کی جماعت تو بعض لوگوں نے اختلاف شروع کر دیا اور کہا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ امیر بننے کے حقدار نہیں ہیں بلکہ علی کے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ امیر بننے کے زیادہ حقدار ہیں جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسئلے کو بڑھتے ہوئے دیکھا تو تمام مسلمانوں کو کہا کہ میں خود حضرت حسین نواس رسول حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیت کرتا ہوں کیا کرتا ہوں امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیت کرتا ہوں اور جب میں بیت کر رہا ہوں تو میرے چاہنے والوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی بیت کرے تو یہ انہوں نے اپنی زندگی میں ہی بتا دیا کہ اختلاف نہیں کرو اپنی زندگی میں ہی بتا دیا کہ میں امیر المومنین امیر معاویہ کا ساتھی ہوں میں اس کے ساتھ ہوں تم بھی میرے ساتھ چلو تو وہ ان کے ساتھ ہر جنگ کے اندر شریک ہوا کرتے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جنگوں میں شریک ہوتے تھے مشورے میں ہوتے تھے کام کاج میں ہوتے تھے ہر جگہ ساتھ ساتھ رہتے تھے یہاں تک کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ بھی چلا گیا جب ان کا زمانہ چلا گیا اب آپ علیہ السلام والسلام کو ساٹھ سال گزر گئے ساٹھ سال کا عرصہ گزر گیا آپ علیہ السلام والسلام کو دنیا سے گئے گئے گویا کہ کون سی ہجری آ گئی بتائیں کون سی ہجری آ گئی چونسٹھ ہجری آ گئی علیہ السلام ساٹھ سال کا زمانہ گزر گیا سارے چاروں کے چارے خلفہ راشدین چلے گئے اب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیٹا جس کا نام تھا یزید کیا نام تھا یزید اب اس نے یہ سمجھا کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا تو میں والد کی کرسی پہ خود بخود آ گیا میں والد کی کرسی پہ خود بخود آ گیا اگر ایسا ہوتا اگر اسلام میں یہ سب جائز ہوتا تو حضرت علی کے بعد حضرت حسین آتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کون آتے حضرت حسین آتے اسلام حسب نصب سے نہیں چلتا اسلام مشورے سے کام کرتا ہے اسلام کے اندر مشورے ہیں جس کے اندر صلاحیت ہو اس کو آگے لایا جاتا ہے تو جو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ میں پھر کیا ہوا اختلافات بڑھنا شروع ہو گئے اب وہ شام میں ہیں یزید کا ہے شام میں ہیں اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کا مدینہ میں ہے کتنا فاصلہ ہے درمیان میں اس وقت جھاس تو ہوتے نہیں تھے اس وقت یہ گاڑیاں تو ہوتی نہیں تھی اس وقت تو اونٹوں پہ سفر کیا جاتا تھا اونٹوں پر راستے کیے جاتے تھے تو یزید نے جہاں کہیں بھی مسلمان تھے مکہ میں مدینے میں شام میں مصر میں عراق میں جو جو ملک فتح ہو چکے تھے سب کو کہا سب کے گورنروں کو کہا کہ سب اپنے اپنے ہاتھوں پر بیت لو گو یا کہ یزید کے ہاتھ پہ بیت لو کس کے ہاتھ پہ بیت لو یزید کے ہاتھ پہ بیت لو جب مدینے کے اندر مدینہ کے گورنر نے یہ اعلان کیا کہ یزید جو کہ بیٹا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی طرف سے یہ اعلان ہوا ہے کہ وہ اب بادشاہ ہے وہ اب امیر ہے تو اس کے ہاتھ پر بیت کرو تو اس وقت حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ آج مسلمانوں کے اندر اتنی زیادہ اختلافات بڑھ گئے آج مسلمان شراب پینے والے بن گئے ان کے دور میں بھی یہ چیزیں شروع ہو گئی تھی آج مسلمان حلال کو حلال نہیں سمجھ رہا آج مسلمان حرام کاموں میں لگ رہے ہیں آج مسلمان بے پردہ ہو رہی ہیں عورتیں آج مسلمان شراب پی رہا ہے نشہ کر رہا ہے اور حلال کو حلال نہیں سمجھ رہا اس بیت المال کو اپنا ذاتی مال سمجھ رہا ہے تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی کو غم لگ لگ گیا ایک فکر لگ گئی کہ میرے نانا جو دین لے کر آئے تھے آج وہ دین مٹتا چلا جا رہے ہیں تو انہوں نے یہ پیغام بھیجا کہ ابھی بیت کی ضرورت نہیں ہے ابھی بیت کی ضرورت نہیں ہے نہ تم بیت لو نہ میں بیت لیتا ہوں پہلے مسلمانوں کی اصلاح کی ضرورت ہے ابھی مسلمانوں کی اصلاح کی ضرورت ہے ان کی اصلاح کی فکر کرو یہ کسی اور طرف چل گئے ہیں یہ کسی اور طرف چلے جا رہے ہیں آپس میں قتل و قتال بڑھتا جا رہا ہے ہمارے امین المومنین علی المرتعا میرے والد کو بھی شہید کر دیا حضرت عثمان رضی اللہ انہوں کو بھی شہید کر دیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ انہوں کو بھی شہید کر دیا یہ سلسلہ اگر چلتا رہا تو کہاں پر جائے گا ان چکروں کو ابھی نمت لاؤ ابھی بیت کی ضرورت نہیں ہے ابھی اصلاح کی ضرورت ہے ابھی اتحاد کی ضرورت ہے ابھی اتفاق کی ضرورت ہے تو درمیان میں کچھ لوگ ایسے تھے پوری بات وہاں نہیں بتاتے تھے درمیان میں کچھ لوگ ایسے تھے گورنر کی صورت میں وزیر اعلیٰ کی صورت میں بہت سارے بیچ میں لوگ ہوتے ہیں وہ پوری بات وہاں نہیں بتاتے آدھی بات بتاتے آدھی نہیں بتاتے تو اس کا نقصان کیا ہوا کہ انہوں نے سازش تیار کی انہوں نے سازش تیار کی کہ کسی طریقے سے جھوٹ کے ذریعے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم کوفہ بلاتے ہیں کہاں بلاتے ہیں کوفہ بلاتے ہیں کوفہ میں بلا کر ان سے بات کریں گے تو ان کو جھوٹ جھوٹ خط کے ذریعے سے وہاں سے نکلنے کا کہا کہ آپ مدینے سے نکلو کوفہ میں آ جاؤ ہم اس مسئلے پہ بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اس دور میں جو صحابی بھولے ہو چکے تھے ان سے مشورہ کیا کہ آپ کیا مشورہ دیتے ہیں چونکہ صحابی تو اب دنیا سے جا رہے تھے صحابی جو صحابہ کرام کا دور تھا وہ ختم ہو رہا تھا اب تو تابین کا زمانہ آنے والا تھا تو انہوں نے مشورہ کیا وہ اس وقت کے جو صحابہ کرام موجود تھے انہوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو جانے سے منع فرمایا کہا کہ آپ مت جائیں آپ مت جائیں ہمارا دل مطمئن نہیں ہے ہم نہیں سمجھ رہے ہماری یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آپ کو کیوں بلایا جا رہا ہے بہرحال آپ مت جائیں صحابہ اکرام نے منع کر دیا اس کے بعد دوبارہ خطوں کی بارش لگ گئی وہ خط پہ خط آنا شروع ہو گئے آخر میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ امت کا مسئلہ ہے مسلمانوں کا مسئلہ ہے میں جا کر دیکھتا ہوں انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے گا آفیت ہوگی وہاں سے جب اتنی زیادہ قسمیں آ رہی ہوں جب کسی کو مطمئن کرنا ہو تو کیا کیا جاتا ہے قسمیں کھائی جاتی ہیں اعتماد میں دلایا جاتا ہے شیطان نے کیا کہا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو جب پھل نہیں کھا رہے تھے وہ جب وہ پھل نہیں کھا رہے تھے کیا کہا تھا قسم کھائی تھی اس نے کہا تھا میں قسم کھاتا ہوں اللہ کی اور کوئی اللہ کی جھوٹی قسم نہیں کھاتا حضرت ہے آدم علیہ السلام نے پھر ان کی بات کا اعتماد کیا تھا علیہ السلام نے ان کی بات کا اعتماد کیا تھا جب ہی تو وہ پھل کھایا تھا اگر وہ قسم نہیں کھاتے قیامت تک بھی شیطان کوشش کرتا کبھی پھل بھی نہیں کھاتے تو جب دیکھا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے کہ خط کے ذریعے سے قسمیں کھائی جا رہی ہیں خط کے ذریعے سے مختلف طریقوں سے اعتماد دلایا جا رہا ہے تو وہ وہاں سے پھر نکلے آگے جو واقعہ ہوا انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو اگلے جمعہ کو بتائیں گے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں